प्यारे बच्चों, उरूज एकेडमी में हम आपका इस्तकबाल करते हैं। आज से हम एक नया सिलसिला शुरू कर रहे हैं। हम लोग समझने की कोशिश करेंगे कि सही आदात क्या होते हैं। बहुत सारी मिसालों से इसको हम समझने की कोशिश करेंगे। ये इस सिलसिले का पहला वीडियो है। आप क्या करेंगे कि पेन, नोटबुक, पेंसिल लेकर बैठेंगे, वीडियो को रोक रोक कर देखेंगे और पूरा वीडियो देखेंगे। जहाँ पर भी मैं कहूँगा कि अब यहाँ वीडियो को रोकिए और पूरा आप लिखते चलें साथ साथ। ठीक है, आपको बहुत मज़ा आएगा। हम लोग कोशिश करेंगे। चलिए तो सीखते हैं सही आदत क्या है। अब आपके पास देखो, यहाँ पर एक पेन का बॉक्स नज़र आ रहा है आपको। दिख रहा है आपको? बताइए तो इसमें कितने पेन हैं? देखा जाए तो तीन है ना, एक दो तीन पेन है। अगर आपको कहा जाए कि भाई किताबें कितनी हैं, कितनी किताबें हैं यहाँ पर, किताबें या बुक्स, नोटबुक्स कितनी है? तीन है। ठीक है। अगर आपको कहा जाए कि वर्क गिनो, ये वर्क कितने हैं, तो आप गिनेंगे एक दो तीन इस तरीके से। तो इसका मतलब क्या हुआ कि चीज़ों की गिनती करने के लिए, कोई भी चीज़ की गिनती करने की हमको, तो उसके लिए हमको आदात की ज़रूरत होती है ना। हम एक से शुरू करते हैं, एक दो तीन चार पाँच, ऐसे हम कोई भी चीज़ की क्या करते हैं, गिनती करते हैं। ठीक है। तो चीज़ों की गिनती करने के लिए आदात की ज़रूरत पड़ती है हमें। तो गिनती की आदात को हम तबई आदत कहते हैं। ये हमने पहले भी पढ़ा है। अगर आपको इसमें तफसील से पढ़ना है तो इस पर तबई आदात पर हमारा एक वीडियो बना हुआ है, आप उसको देख लें। तो छोटी सी बात है, जब भी हम गिनती शुरू करते हैं एक से शुरू करते हैं, है ना। कोई भी चीज़ को गिन, जैसे अभी आपको कहा गया कि ये पेन गिनो कितने, तो आपने कहाँ से शुरू किया, एक दो तीन इस तरीके से शुरू किया। अगर आपको कहा जाए कि वर्ग गिनो कितनी है, तो एक दो तीन से आप शुरू करेंगे। तो इसका मतलब क्या हो गया कि तबई आदात कहाँ से शुरू होते हैं, एक से शुरू होंगे, है ना। जैसे एक दो तीन चार पाँच छः इस तरीके से। और वो गिनती कभी ख़त्म होंगी क्या? नहीं ख़त्म होंगी। सबसे छोटा तबई आदत कौन सा हो गया फिर? एक हो गया। ठीक है। तो चीज़ों के गिनने के लिए हमको अदद की ज़रूरत पड़ती है, हम एक से शुरू करते हैं गिनने के लिए। ठीक है। अब ज़रा बताइए, आप एक मिसाल है, पढ़िए आप। हामिद के पास 5 रुपये हैं। ठीक है। दुकान से उसने 5 रुपये का एक पेन खरीद लिया। 5 रुपये थे, 5 रुपये का पेन उन्होंने खरीद लिया। अब बताओ उसके पास कितने रुपए बाकी रहे? कितने रुपए बाकी रहे? हिसाब लगा के बताओ। 5 रुपये थे, पाँच में के पाँच चले गए, तफरीक करे आपने, कितने रुपए बच गए उसके पास? 0 रुपये बच गए। सिफर का मतलब क्या है? कुछ भी नहीं है। तो सिफर भी एक हिंदसा है ना। गिनती के लिए तो इस्तेमाल नहीं करते हम लोग, गिनती का आदत नहीं है, लेकिन सिफर को इस्तेमाल, यानी कोई चीज़ नहीं है ना, किसी चीज़ का असर नहीं है, तो उसको जाहिर करने के लिए हम क्या करते हैं, सिफर का इस्तेमाल करते हैं। तो सिफर भी एक अदद हो गया, भले ही वो गिनती का आदत नहीं है, लेकिन सिफर भी एक अदद हो गया। तो इसी तरीके से सिफर और पूरे तबई अदद का सेट, सेट यानी ग्रुप। तबई अदद का ग्रुप कहाँ से शुरू हो रहा है? अभी देखे थे आपने, एक है ना, दो तीन। तो सिफर और तबई अदद के सेट को हम मुकम्मल अदद कहते हैं। यानी सिफर भी आ गए और पूरे एक से लेके लामहदूद जो गिनती है वो सब आ गए, उसको हम क्या कहेंगे, मुकम्मल अदद कहते हैं। ठीक है। जैसे सिफर, एक दो तीन चार पाँच छः, ये जो सेट कहलाएगा, ये क्या कहलाएगा, मुकम्मल अदद कहलाएगा। इसको थोड़े से आप समझ लीजिए। इसमें सिफर का भी शुमार होता है। भले ही सिफर गिनने के लिए नहीं इस्तेमाल करते, लेकिन आदात को मुकम्मल करने के लिए सिफर का भी इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है। अब एक मिसाल से हम सब समझते हैं। देखिए एक मिसाल है यहाँ पर, थोड़ा छोटी सी एक मिसाल है, आप पढ़िए इसको, यहाँ वीडियो रुकाइए आप और उसको पढ़िए। क्या है कि मुन्नी है, अपनी सहेलियों के साथ बाग में तफरीह पर जाना चाहती है। उसके लिए उसे 10 रुपये चाहिए। कितने रुपए लग रहे हैं मुन्नी को? 10 रुपये। कहाँ जा रहे हैं? बाग में जा रहे हैं। तो उसने अपनी अम्मी से पैसों की मांग की कि भाई, बोले अम्मी मुझे 10 रुपये दो, हम लोग सब गार्डन जा रहे हैं सहेलियाँ मिलकर। तो अम्मी ने देखा तो उनके पास सिर्फ 8 ही रुपये थे। मुन्नी को कितने चाहिए? 10 रुपये चाहिए। अम्मी के पास कितने हैं? 8 ही रुपये हैं। तो अम्मी ने क्या किया, पड़ोस वाली खाला से उन्होंने 2 रुपये मांग लिए और कहा कि शाम में दे देंगे, है ना। मुन्नी को 10 रुपये लग रहे थे, तो 10 रुपये करने के लिए 2 रुपये उनके पास कम थे। अब क्या बोले कि शाम में दे देंगे, तो वो 10 रुपये, 8 रुपये और वो 2 रुपये लेकर उन्होंने मुन्नी को दे दिया। अब बताइए मुन्नी की अम्मी के पास कितने रुपये हैं? ठीक है, जरा गौर करके बताइए। क्या हम ऐसा कह सकते हैं कि अम्मी के पास 0 रुपये हैं? उनके पास कुछ भी तो रुपये नहीं है। 8 भी ख़त्म हो गए और 2 जो खाला से लिए वो भी ख़त्म हो गए। तो हम ऐसे कह सकते हैं क्या उनके पास 0 रुपये हैं? नहीं कह सकते। क्यों नहीं कह सकते? क्योंकि उन्होंने अपने अपने पड़ोसी को उनको 2 रुपये देना है। तो 0 रुपये नहीं कह सकते। 0 रुपये मतलब कि जो कुछ भी नहीं है ना। लेकिन इनको तो 2 रुपये देना है। और ठीक है,
تو پھر کیا کہیں گے ہم ان کی امی کے پاس، منی کی امی کے پاس کتنے روپے ہیں؟ چل ایک اور مثال سے سمجھتے ہیں، ایک اور مثال لیتے ہیں، دیکھو پڑھیے اس کو۔ ریحان کو ایک بیاض خریدنی تھی، اس کے پاس 15 روپے تھے، ٹھیک ہے۔ دکاندار نے، جب وہ دکان پر گیا تو دکاندار نے کہا کہ بیاض کی قیمت تو 20 روپے ہے۔ ریحان نے 15 روپے دے کر بیاض خرید لی اور دکاندار سے کہا کہ دوپہر کی چھٹی میں گھر سے 5 روپے لا کر دوں گا، ہے نا۔ تو دکاندار نے اپنی یادداشت کے لیے اسے اپنی ڈائری میں لکھ لیا۔ مطلب کیا ہے کہ ابھی دکاندار کو اور کتنے روپے دینے کے ہیں؟ 5 روپے باقی ہیں اس کو دینے کے لیے۔ تو دکاندار بھول نہ جائے اس لیے اپنے نوٹ بک میں انہوں نے لکھ لیے۔ تو انہوں نے کیسے لکھے ڈائری میں؟ دیکھو اس طریقے سے لکھے۔ ریحان کے آگے انہوں نے کیا کیے؟ -5 لکھے۔ -5 مطلب ریحان کے اوپر 5 روپے باقی ہیں۔ ریحان نے دکاندار کو 5 روپے دینا ہے۔ اب مجھے بتائیے منی کی امی کے پاس کتنے روپے ہیں؟ کیا ہم اس کو صفر کہہ سکتے؟ کیا نہیں کہہ سکتے؟ دینا ہے انہوں 2 روپے اور، تو ہم ایسا کہہ سکتے ہیں کیا منی کی امی کے پاس -2 روپے ہیں، ہے نا۔ صفر سے بھی اگر کوئی چیز کم ہوتی ہے، صفر سے بھی کم چیز ہوتی ہے تو اسے ہم منفی سے ظاہر کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب اسے بتائیے اسے کس طریقے سے لکھیں گے؟ دیکھو آپ، ایک اور ہے۔ صبح کے وقت درجہ حرارت 5 ڈگری کا اضافہ ہوا۔ صبح کے وقت درجہ حرارت یعنی گرمی، صبح کے وقت دیکھو گرمی کم رہتی، 5 ڈگری کا اضافہ ہوا۔ اضافہ ہوا مطلب کیا ہوا؟ بڑھ گیا۔ اور شام کے وقت درجہ حرارت 10 ڈگری کم ہوا۔ اضافہ یعنی بڑھنا، تو بڑھنے کے لیے ہم کون سی علامت کا استعمال کر سکتے ہیں؟ جمع کی علامت کا استعمال کر سکتے ہیں۔ اور کم ہونے کے لیے ہم کون سی علامت کا استعمال کرتے ہیں؟ منفی کی علامت کا استعمال کرتے ہیں۔ تو اس کو ہم ایسے ظاہر کر سکتے ہیں، دیکھو 5 ڈگری کا اضافہ ہوا مطلب اس کو -5 اس طریقے سے ہم ظاہر کر سکتے ہیں۔ اور اگر 10 ڈگری کم ہوا تو اس کو ہم اس طریقے سے -10 سے ہم لوگ اس کو کیا کر سکتے ہیں؟ ظاہر کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ کم ہونا اور زیادہ ہونا کے لیے ہم مثبت اور منفی کی علامتوں کا استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب اسی کو ہم کیا کہتے ہیں؟ صحیح۔ تو تمام مثبت عدد، جیسے ابھی -5 -10، یہ تمام مثبت عدد، تمام منفی عدد جیسے -2 -3 -4 اور صفر کے مجموعے کو کیا کہتے ہیں؟ صحیح عدد کہتے ہیں۔ جیسے مثال کے طور پہ دیکھو آپ، -3 صحیح عدد ہے نا۔ ابھی ہم نے مثال سے دیکھا تھا ریحان کو کتنے روپے دینے تھے؟ ریحان کے پاس پیسے تھے کیا؟ نہیں تھے، مطلب ریحان کے پاس -5 روپے ہیں۔ ریحان کو -5 مطلب 5 روپے اس کو دکاندار کو دینے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ 0 1 7 18 یہ کیا کہلاتے؟ یہ صحیح عدد کہلاتے، ٹھیک ہے۔ اب بعض مرتبہ ایسے بھی عدد آپ دیکھتے ہیں، دیکھو 1.6، آپ یہ بھی دیکھتے ہیں 1/2 یا 5%، ایسے عدد جب آپ لکھتے ہیں تو یہ صحیح عدد نہیں ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ صحیح عدد میں کون کون سے عدد آئیں گے؟ مثبت مکمل عدد آئیں گے، منفی مکمل عدد آئیں گے اور صفر آئے گا، ٹھیک ہے۔ اس طریقے سے یہ صحیح عدد کہلاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ صفر سے بھی جو قیمت کم ہوتی ہے اسی کو ہم کیا میں ظاہر کرتے ہیں؟ منفی میں ظاہر کرتے ہیں۔ منی کی مثال سے ہم لوگ سمجھ لیجیے کہ منی کی امی کے پاس 8 روپے تھے، 2 روپے انہوں نے بازو والوں سے لے کے منی کو تو 10 روپے دیے۔ اب منی کی امی کے پاس کتنے روپے ہیں؟ تو ہم کیا کہیں گے؟ -2 روپے ہیں، ہے نا۔ جب منی کے امی کے پاس 2 روپے آ جائیں گے، جب وہ خالہ کو دے دیں گے واپس، تو منی کے امی کے پاس 0 روپے رہیں گے، ٹھیک ہے۔ تو صحیح عدد کسے کہتے سمجھ میں آیا؟ تو صحیح عدد میں کون کون سے عدد ہوتے ہیں؟ مثبت اور منفی صحیح عدد ہوتے ہیں۔ ان کو کیسے ہم لکھ سکتے، کیسے بتا سکتے ہیں؟ دیکھیے ابھی -3 -5 0 1 7 اور 18 یہ صحیح عدد ہے۔ اب اس میں سے جو صفر ہے، صفر یہ نہ تو مثبت ہوتا ہے اور نہ ہی منفی عدد ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ بات کو آپ سمجھ لو، صفر نہ ہی مثبت ہوتا اور نہ ہی منفی عدد ہوتا ہے۔ اب اس کے بعد باقی کے دیکھو 1 7 اور 18، یہ عدد کے آگے منفی کی علامت ہے کیا؟ منفی کی علامت ہے کہ نہیں؟ کوئی بھی علامت نہیں ہے، نہ منفی ہے نہ مثبت ہے۔ اگر کوئی علامت نہیں ہے کسی عدد کے آگے تو اس کو ہم مثبت عدد سمجھیں گے۔ جیسے مثال کے طور پہ یہ 4 کے آگے کوئی علامت نہیں ہے، اس کا مطلب اس کا ہم کو کیا سمجھیں گے؟ اس کو مثبت سمجھیں گے۔ تو اس لیے یہ 1 7 18 یہ مثبت صحیح عدد ہے۔ منفی عدد کے آگے تو منفی رہتے ہی، اس لیے 3 5 -3 اور -5 یہ کیا ہے؟ منفی صحیح عدد ہے۔ تو اس سے بات سمجھنا ہے آپ کو کہ صفر جو ہے نہ تو مثبت ہے اور نہ ہی منفی ہے،
ٹھیک ہے. اب عددی خط پر ہم صحیح عدد کو ظاہر کر سکتے ہیں. عددی خط یعنی کیا؟ ٹھیک ہے، تو عددی خط پر صحیح عدد کو ظاہر کرتے ہیں. تھوڑا ہم عددی خط کو سمجھیں گے. ہم نے خط سمجھا ہے اس سے پہلے. دیکھو، خط مطلب ایک لکیر ہے جو دونوں جانب کیا ہوتی ہے؟ لامحدود ہوتی ہے. اس طریقے سے خط ہم لوگوں نے سیکھا ہے. ٹھیک ہے، اس طریقے کو ہم کیا کہیں گے؟ عددی خط کہیں گے. آپ بھی اپنے یہاں پر ویڈیو روکو اور ایک عددی خط اس طریقے سے بناؤ اور اس کو تقسیم کرو. مساوی فاصلے پر ایسے کیا کرو؟ اس کو نشانات لگاؤ. جیسے نشانات لگے ہیں نا، ایسے نشانات لگا دیں. عددی خط بنانے کے لیے پہلے ایک خط بنا لیجئے اور اس پہ مساوی فاصلے پر اس طریقے سے نشانات لگا دیجیے. ٹھیک ہے. اب نشانات لگانے کے بعد جو ہے صفر کو ہم بیچوں بیچ ظاہر کرتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ صفر نہ تو مثبت عدد ہے اور نہ ہی منفی صحیح عدد ہے. اس لیے اس کو ہم بیچ میں رکھتے ہیں. جتنا جو بھی عددی خط رہے گا بیچوں بیچ کون رہے گا؟ صفر رہے گا. ٹھیک ہے. اب اس کے بعد صفر کے اگر آپ دیکھیں گے دائیں جانب اگر آپ بڑھیں گے، دائیں جانب جو جو بڑھیں گے تو مثبت عدد لکھیں گے. یہ بات آپ کو یاد رکھنا ہے. صفر کے دائیں جانب مثبت صحیح عدد رہیں گے اور صفر کے بائیں جانب منفی منفی صحیح عدد رہیں گے. تب دیکھیں منفی ایک، منفی دو، منفی تین، منفی چار، یہ کون سے عدد ہیں؟ یہ منفی صحیح عدد ہیں. ٹھیک ہے، اس کو آپ کو سمجھنا ہے. صفر کی اگر دائیں جانب جائیں گے، رائٹ ہینڈ سائڈ جائیں گے تو مثبت عدد رہیں گے. صفر کی اگر بائیں جانب جائیں گے تو منفی صحیح عدد رہیں گے. صفر کے فوراً بعد کون سا عدد ہے؟ منفی ایک ہے. ٹھیک ہے. ایک چیز اور یہاں پر سمجھنی ہے کہ عددی خط پر آپ اگر بائیں سے دائیں جائیں، بائیں بولے تو لیفٹ سائڈ سے، جیسے یہ بائیں ہے، یہ لیفٹ سائڈ ہے اور یہ کون سی سائڈ ہے؟ رائٹ سائڈ ہے، دائیں جانب ہے یہ، ہے نا. دائیں اور بائیں آپ کو سمجھنا ضروری ہے. ٹھیک ہے. تو جیسے جیسے آپ بائیں سے دائیں کی طرف بڑھیں گے، یعنی لیفٹ سے رائٹ کی طرف آپ بڑھیں گے تو عدد کیا ہوتے ہیں؟ چڑھتی ترتیب میں ہوتے ہیں. چڑھتی ترتیب میں ہوتے ہیں مطلب عدد بڑھتے جاتے ہیں، عدد کی قیمت بڑھتی جاتی ہے. دیکھو مثال کے طور پہ ابھی آپ سمجھ لیجئے 3 پر ہے. اب 3 سے اگر آپ ایک قدم آگے جائیں گے تو کون سا عدد آ گیا؟ 4. 4 زیادہ ہے کہ نہیں زیادہ ہے؟ 4 زیادہ ہے، یعنی چڑھتی ترتیب میں آئیں گے. آپ سمجھ لیجئے آپ منفی 3 پر ہیں. ٹھیک ہے. منفی 3 سے آپ کیا کر رہے ہیں؟ ایک قدم اور آگے جا رہے ہیں، بڑھ گئے یہاں پر. تو کون سا عدد پر آئے؟ منفی 2 پر آیا. تو اس کا مطلب کیا ہو گیا؟ منفی 2 زیادہ ہے منفی 3 سے. دکھنے میں تو 2 ہیں لیکن منفی 3 سے منفی 2 کیا ہے؟ زیادہ ہے. تو جیسے جیسے آپ، اتنا آپ کو یاد رکھنا ہے، بائیں سے دائیں کی طرف جائیں گے، لیفٹ ٹو رائٹ جائیں گے آپ عددی خط میں، تو عدد کیا ہوں گے؟ آپ کو بڑھتے چلیں گے. اس کو یاد رکھنا ضروری ہے. یہاں پر ویڈیو رکاؤ آپ اور یہ لکھ لو پورا. ٹھیک ہے. اب عددی خط پر صحیح عدد کو کیسے ظاہر کرتے ہیں؟ تو ابھی ظاہر کرنے کے لیے کہ ابھی جیسے میں نے بتایا کہ کوئی بھی صحیح عدد صفر کے دائیں یا بائیں جانب ظاہر کیا جاتا. اگر مثال کے طور پہ آپ کو کہے کہ بھئی منفی 5 آپ عددی خط پہ ظاہر کرو، ٹھیک ہے، تو یہ کہاں پر آئیں گا؟ صفر کے دائیں جانب آئیں گا کہ بائیں جانب آئیں گا؟ آپ دیکھ لیجیے. آپ یہ صفر کے بائیں جانب آئیں گا. تو پہلے شروع عددی خط بنانا، صفر بیچ میں رکھنا اور اس کے بعد دائیں یا بائیں پر کوئی بھی صحیح عدد کیا کیا جا سکتا ہے؟ ظاہر کیا جا سکتا ہے. ایک مثال سے ہم لوگ سمجھیں گے. اب آپ کو کہا گیا ہے 4. اب 4 کے آگے کوئی علامت ہے کیا؟ نہیں ہے. تو یہ مثبت 4 ہے. تو اس صحیح عدد کو عددی خط پر ظاہر کرنا ہے. سب سے پہلے آپ کیا کرو؟ عددی خط بنا لو ایسا جیسا ہم لوگوں نے بنائے تھے، ہے نا. بیچوں بیچ کیا کریں گے؟ اس کے صفر کا نشان لگائیں گے اس طریقے سے، ہے نا. جہاں پر بھی ایک صفر لگا دو. بیچوں بیچ نہیں لگاتے، کہیں پر بھی آپ صفر لگاؤ. اب اس کے بعد کیا کریں گے؟ 4 ہم کو ظاہر کرنا ہے تو 4 مثبت ہیں. آپ دائیں جانب جائیں گے کیا بائیں جانب جائیں گے؟ بتائیے آپ ذرا غور کر کے اس کو روکیے ویڈیو، اس سوال کا جواب دیجیے. صفر کے کس جانب ہم جائیں گے؟ ہے نا. تو مثبت 4 ظاہر کرنا ہے تو اس کا مطلب ہم کیا کریں گے؟ صفر کے دائیں جانب جائیں گے. ٹھیک ہے. اس طریقے سے دیکھیے اس تیر کے نشان سے ہم لوگ ذرا سمجھ لیجیے. آپ کتنے صفر سے کتنے قدم آپ جا رہے ہیں؟ 4 قدم آپ لوگ جائیں گے دائیں جانب. ٹھیک ہے. دیکھ لیجیے ذرا. ابھی پہلے صفر پہ آپ آ گئے اور صفر سے کتنے مقام آگے بڑھیں گے؟ 4 مقام آگے بڑھیں گے. ایک، یہاں پر 1 سے 2، 3، 4. اس طریقے سے 4 مقام کیا کریں گے؟ آپ آگے بڑھیں گے اور 4 کو وہاں پہ ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ظاہر کر سکتے ہیں. تو کوئی بھی عدد کو اس طریقے سے عددی خط پر آپ کیا کر سکتے ہیں؟ ظاہر کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اب جیسے دیکھیے اب یہاں پر عددی خط پر منفی صحیح عدد کو ظاہر کرنے کا ہے. تو اب ایک مثال یہاں پر دی ہے، منفی 2 کو عددی خط پر ظاہر کرو. تو سب سے پہلے کہاں آئیں گے؟ آپ صفر پر آئیں گے، برابر ہے.
और सिफर से अब मनफी है, मैंने जैसे बताया, तो कौन सी तरफ जाएंगे आप, बाएं जानिब जाएंगे। मनफी अदद के लिए सिफर से बाएं जानिब जाना है। कितने इकाई जाना पड़ेगा आपको, 2 मुकाम जाना पड़ेगा। तो आप सिफर से -1 पर आएंगे, फिर ये यहाँ पर क्या, इस नुक्ते पर -2 आएगा। ठीक है, तो -2 है, ये मनफी सही अदद है, इसलिए सिफर के बाएं जानिब जाहिर करेंगे। इसको यहाँ पर आप क्या करो, लिख लो। अब जैसे एक सवाल आया था, दर्जे हरारत में 5 दर्जे का इजाफा हुआ, है ना। देखिए अब यहाँ पर बताया गया है, तो अब 5 दर्जे का इजाफा हुआ। मिसाल के तौर पे सिफर सिफर दर्जे हरारत है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर इसको समझ लीजिए आप, और 10 दर्जे हरारत की कमी भी जाहिर की गई है। अब 5 दर्जे हरारत का इजाफा हुआ, मतलब सिफर से कितने दर्जे जाएंगे आप लोग, 5 दर्जे जाएंगे, है ना। 5 दर्जे जाएंगे आप, तो 5 दर्जे हरारत का इजाफा होया। देखिए यहाँ पर सिफर पे आप रहेंगे, और सिफर से क्या करेंगे आप, 5 मुकाम तक आगे जाएंगे। तो इस तरीके से 5 दर्जे हरारत का इजाफा हुआ। अगर आपको बताना है कि 10 दर्जे हरारत की कमी हुई, तो अददी ख़ताब बनाएंगे दूसरा, उसको सिफर लगाएंगे, और सिफर से कौन से कुछ तरफ जाएंगे, कमी के लिए सिफर से कौन सी तरफ जाएंगे, लेफ्ट साइड की तरफ जाएंगे। तो -10 इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, जाहिर कर सकते हैं। ठीक है, अब आप कोशिश करिए, अददी ख़त बनाना है आपको, और ये 4 सवालात आपको हल करने के हैं। जैसे मिसाल के तौर पर सिफर से बाएं जानिब 5 कदम, ठीक है, बाएं जानिब कहा गया है। देखो बाएं और दाएं आपको समझ में चाहिए, बाएं यानी क्या, लेफ्ट, दाएं यानी क्या, राइट। तो सिफर से दाएं जानिब 8 कदम। अददी ख़त बनाकर आप ये सवालात हल कीजिए, और उसके फ़ोटोज़ अपने ग्रुप पर क्या कीजिए, आप ज़रूर शेयर कीजिए। ठीक है, तो आज हमने सही अदद का तस्वुर पढ़ा, और उसके अंदर हमने देखा कि सही अदद को किस तरह से अददी ख़त पर हम ज़ाहिर कर सकते हैं। 2 चीज़ें हमने पढ़ी, सही अदद किसे कहते हैं वो, और उसके अलावा हमने देखा कि सही अदद को अददी ख़त पर कैसे हम ज़ाहिर करते हैं। आप लोगों को हमारे ये वीडियो पसंद आ रहे हैं तो आप ज़रूर इसे लाइक करें, और इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू।